अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। जी तो सुनाएं, क्या आपको मदात मुश्किल लग रही हैं? क्योंकि जब समझ ना आए तो ऐसे ही लगता है कि बहुत मुश्किल है। हालांकि ये बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। अगर आपको ये याद हो गया है कि अलिफ मद्दा, वाव मद्दा और याय मद्दा क्या हैं और कैसे उनकी निशानी क्या है दो हरकत लंबा करने की, तो बस उन्हीं को चार हरकत हमने कैसे लंबा करना है और खड़ी हरकत को दो हरकत से चार हरकत कैसे लंबा करना है। अब देखें, एक दफ़ा फिर मैं दोहरा देती हूँ कि अलिफ मद्दा के आगे हमज़ा आ जाए तो चार हरकत लंबा हो जाएगा। वाव मद्दा, याय मद्दा के आगे हमज़ा आ जाए तो चार हरकत, वाव मद्दा के आगे, याय मद्दा के आगे चार हरकत हम लंबा कर लेंगे। और अगर अलिफ वाला हमज़ा आ जाए जिसके ऊपर ज़े ज़बर पेश होगी, तब भी अलिफ मद्दा, वाव मद्दा, याय मद्दा चार चार हरकत ही लंबे होंगे। उसके बाद हमने पढ़ा कि खड़ी हरकत जो हैं वो उनके आगे भी हमज़ा आ जाए तो वो चार हरकत लंबी हो जाएंगी। खड़ी ज़बर, खड़ी ज़ेर उल्टा पेश, इनके आगे भी हमज़ा आए तो चार हरकत हम लंबा कर लेंगे। यहाँ तक हमने कर लिया था, क्योंकि खड़ी ज़बर के बाद हमज़ा, खड़ी ज़बर के बाद हमज़ा और खड़ी ज़बर के बाद हमज़ा और खड़ी ज़बर के बाद हमज़ा। उम्मीद है आपको ये इसकी भी समझ आ गई होगी। अब हम पढ़ेंगे छः हरकत हम लंबा कैसे करेंगे। हम हरूफ मद्दा को अलिफ मद्दा, वाव मद्दा, याय मद्दा चार, हमने दो से चार हरकत सीखा लंबा करना। अब हम सीखेंगे कि हमने खड़ी हरकत को और हरूफ मद्दा को छः हरकत कैसे लंबा करना है। अच्छा जी, अब ये है खड़ी ज़बर और आगे क्या आ गया, जज़म। जब भी खड़ी हरकत के आगे जज़म आ जाए, हरूफ मद्दा और खड़ी हरकत के आगे जज़म आ जाए तो छः हरकत लंबा हो जाता है। पहली क्या चार की क्या निशानी थी, चार हरकत की, कि हमज़ा आ जाए तो हम चार हरकत लंबा कर लेंगे। लेकिन यहाँ पे देखें खड़ी ज़बर है, खड़ी हरकत, हरूफ मद्दा और खड़ी हरकत के बाद जब जज़म आ जाए, ठीक है, वो हमज़ा निशानी थी चार हरकत वाली, छः वाली क्या है, जज़म। जब भी खड़ी हरकत और हरूफ मद्दा के आगे जज़म आएगी तो हम चार से छः हरकत लंबा कर लेंगे। अब लंबा कैसे करेंगे, हमज़ा खड़ी ज़बर लाम आल, अब ये छः हरकत लंबी होगी। हमज़ा खड़ी ज़बर आ, नून ज़बर ना, आल, आना। अब देखिए ये छः हरकत हमने लंबा किया, लेकिन जज़म वाला हर्फ पूरे कुरान मजीद में एक ही है, इसलिए आपने इस हर्फ को फोकस करना है कि खड़ी ज़बर के बाद जज़म आ गई है तो इसको हम छः हरकत लंबा करेंगे। वैसे जो निशानी है हरूफ मद्दा और खड़ी हरकत के बाद छः हरकत लंबा करने वाली, वो है शद। जब भी अलिफ मद्दा, वाव मद्दा, याय मद्दा के आगे शद वाला हर्फ होगा तो और खड़ी हरकत के बाद, तो हम हरूफ मद्दा को भी और खड़ी हरकत को भी छः हरकत लंबा कर लेंगे। वो कैसे करेंगे, अब आप ये देखें, हमज़ा खड़ी ज़बर मीम आम, ठीक है, और ये मीम ज़ेरिया मी, नून ज़बर ना। अब खड़ी ज़बर थी, मीम पे शद है, यहाँ पे गुन्ना भी करेंगे। मैंने आपको पहले भी बताया था, जब भी नून और मीम पे शद होगी तो गुन्ना करेंगे। गुन्ना नाक में थोड़ी देर आवाज़ के ठहराने को कहते हैं। अब इस खड़ी ज़बर को हमने छः हरकत लंबा करना है, फिर हमने मीम पे गुन्ना भी करना है, फिर याय मद्दा है जज़म वाली, या पीछे से दो हरकत लंबा करेंगे और नून की ज़बर को लंबा होने से बचाएंगे।
اب کھڑی زبر آگے شد آ گئی تو ہم نے کھڑی زبر کو 6 حرکات لمبا کر دیا. واو زبر صاد، واو صاد، کھڑی زبر فا، صوف، فا کھڑی زبر فا، وصوفا، تا زیر تی، وصوفاتی. اب دیکھیں صاد پہ کھڑی زبر تھی، آگے فا پہ شد آ گئی ہے، تو کھڑی زبر کو ہم نے 6 حرکات لمبا کرنا ہے، اس لیے کہ کھڑی زبر کھڑی زیر الٹا پیش کے آگے شد آ جائے تو ہم 6 حرکات لمبا کریں گے. وصوفاتی، واو زبر وا، لام زبر الف لا، ولا، تا زبر تا، ولا تا، حا کھڑی زبر دود، حاد، دود پیش واو دو، تحاضو، نون زبر نا. اب دیکھیں کھڑی زبر آگے دود پہ شد تو ہم 6 حرکات لمبا کریں گے، اور یہ الف مد ہے 2 حرکات لمبا ہوگا. وَلَا تَحَاضُّونَ، وَلَا تَحَاضُّونَ. اب دیکھیں کھڑی حرکات کے بعد شد آ گئی تو 6 حرکات لمبی ہو گئی، کھڑی حرکات کے بعد شد تو کھڑی حرکات 6، کھڑی زبر 6 حرکات لمبی، کھڑی زبر کے بعد شد تو کھڑی زبر 6 حرکات لمبی کی. اب ہے الف مدہ کے بعد شد، صاد زبر صو، واو زبر الف فا، واف. اب دیکھیں مد تھی، فا زبر فا، صوافا. میں نے پہلے ہی لمبا کر لیا تھا، لیکن جب دوبارہ فا کی زبر کو پڑھیں گے اس کے بعد پھر مد کو ہم لمبا کریں گے. بیچ میں واو زبر الف فا مد واف ایسے نہیں بول رہی، بیچ میں مد کا میں نام نہیں لے رہی کیونکہ وہ اکثر لوگوں کے لیے مشکل ہو جاتا ہے. تو آپ نے صرف یہ ذہن میں رکھنا ہے صوت کو موٹا پڑھنا ہے، زبر ہے اس پہ لمبا نہیں کرنا. یہ آگے الف مدہ ہے، واو زبر الف وا، آگے فا پہ شد آ گئی ہے تو یہ 6 حرکات لمبا کریں گے. پہلے الف مدہ کے بعد کیا تھا نشانی حمزہ، تو 4 حرکات لمبا کیا، پھر اس کے بعد اب شد نشانی ہے کہ شد آ جائے تو 6 حرکات. صوافا، غین زبر یا غی، اب یہ جائلین ہے یا جزم علی پیچھے زبر، غین کو موٹا پڑھیں گے. غی رو زبر رو، غی رو، رو پہ زبر یا پیش ہو تو را موٹی پڑی جاتی ہے. میم پیش مو، دود زبر الف رو، دور، رو دو زر رن، غیر مضارن. اب یہ دیکھیں دو زبر الف دو، آگے شاد آ گئی ہے تو یہ 6 حرکات لمبا ہو گیا ہے. غیر مضارن، واو زبر وا، لام زبر الف لا، ولا، جیم زبر الف نون جان، ولا جان، نون 2 پیش نن. اب الف مدہ ہے، جیم زبر الف جا اور نون پہ شد آ گئی ہے تو یہ 6 حرکات لمبا کریں گے. اور آپ کو پتہ ہے کہ نون پہ اور میم پہ شد ہو تو غنہ کیا جاتا ہے، یہاں پہ ہم غنہ بھی کریں گے. وَلَا جَانٌّ، وَلَا جَانٌّ، لام زبر لا، دو زبر الف لام دول، لام پیش واو لو، لا ضالو، نون زبر نا، لا ضالون. اب یہ الف مدہ تھا، آگے شد آ گئی ہے تو اس کو ہم 6 حرکات لمبا کریں گے. اور شد والا حرف آپ کو پتہ ہے کہ 2 دفعہ پڑھا جاتا ہے. اب دیکھیں دو زبر الف لام اس کے ساتھ پڑھا گیا، پھر لام پیش واو لو. اب
لام کو دوبارہ ہم نے پڑھا۔ اب یہ واو مدہ بھی ہے، جزم والی واو پیچھے پیش 2 حرکات لمبا ہوگا۔ یہ الف مدہ 6 حرکات ہوگا کیونکہ آگے شد تھی، اور یہ 2 حرکات۔ لا ضالون، ذو زبر الف نون ذون، نون زیریہ نی، نون زبر نا۔ اب یہ ذو الف مدہ ہے، ذو کو موٹا بھی پڑھیں گے، نرم بھی ہے، اس میں سیٹی کی آواز نہیں آئے گی۔ نون پہ ہم غنہ بھی کریں گے، نون پہ شاد آ گیا ہے، لیکن الف مدہ کے بعد شاد ہے تو الف مدہ 6 حرکات لمبا ہو جائے گا۔ یہ یائے مدہ ہے، 2 حرکات لمبا کریں گے، نون کی زبر کو لمبا ہونے سے بچائیں گے۔ ظونین، ظونین، واو زبر وا، لام زبر ضاد، لب، ولب، ضاد زبر الف لام ضال، لام زیریہ لی، نون زبر نا، ولضالین۔ اب الف مدہ، ضاد کو موٹا بھی پڑھیں گے، دو زبر الف دو، الف مدہ اور لام پہ شاد آ گئی تو یہ نشانی ہے الف مدہ واو مدہ یا مدہ کے بعد شاد آ جائے یا کھڑی حرکات کے بعد، تو ہم 6 حرکات لمبا کر لیں گے۔ وَلَضَّالِّينَ۔ آج کا لیسن ہم یہاں تک ہی رکھتے ہیں۔ ہم جب بھی کھڑی حرکات اور حروف مدہ کے بعد جزم والا حرف آئے گا تو 6 حرکات لمبے ہو جائیں گی، کھڑی حرکات بھی اور حروف مدہ بھی، لیکن پورے قرآن مجید میں جزم والا صرف ایک ہی حرف ہے کھڑی حرکات کے بعد، یہ آنا، آمینا، والصافات، ولا تحاضون، صواف، غیر مضار، ولا جان، لضالون، ظانین، ولضالین۔ امید ہے آج کا لیسن آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی آج کا لیسن ہم ختم کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔